بسم الله الرحمن الرحيم. والله يدعو إلى دار السلام ويهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. اگر کوئی انسان اس کو کوئی صحرا کے اندر پھینک دے جہاں کوئی اس کو دیکھنے والا نہیں، کوئی اس کو بچانے والا نہیں، کوئی اس کو وہاں سے نکال کر اس کے گھر کی راہ پہ ڈالنے والا نہیں، وہ تنہ تنہا ہے، پریشان ہے، ایسے موقع پر وہ اعرابی اور دیہاتی لوگ یا ایک ایسا شخص جو اس سارے ریگستان کے رستوں سے واقف ہو، وہاں کے چپے چپے کو جانتا ہو، وہ اسے آ کر کہے کہ اگر تو میرے پیچھے چلے گا، میری بات مانے گا، تو میں تجھے اس ریگستان سے نکال لوں گا، دوسرے معنی میں تجھے یہاں تڑپتا ہوا مرنے کے لیے نہیں چھوڑوں گا، اگر میرے فٹ پرنٹ پہ قدم رکھتے ہوئے نکلو گے تو ضرور راہ راست پہ آ کر اس جنگل سے، اس بیابان سے، اس ریگستان سے نجات پا جاؤ گے. کیا خیال ہے، عقل مند آدمی کو اس کی بات مان لینی چاہیے یا نہیں؟ اور جو اس کی بات نہ مانے اس کے بیوقوف ہونے میں کوئی شک ہے؟ سمجھانے کے لیے میں نے مثال دی، اللہ عز و جل کے لیے اعلی مثال ہے. مالک عز و جل نے ہمیں پیدا کیا، اس دنیا میں ہمیں بھیجا، ہمارے بابا آدم اور حوا کو مفت میں جنت ملی تھی اللہ کے انعام کے طور پہ، پھر اس دنیا میں اتار کر اس کی اولاد سے خطاب کر کے مالک نے کہا کہ پھر میری طرف سے ہدایت آئے گی، جو اس راہ ہدایت پر چلے گا وہ واپس اس جنت میں آئے گا. تو ہم دنیا کی بھول بھلیوں کے اندر آئے ہوئے ہیں، ہم دنیا کی رنگینیوں میں پھنسے ہوئے ہیں، ڈوبے ہوئے ہیں. یہاں سے ہمارا راستہ جنت کا راستہ ہے جس کو ہم نے تلاش کرنا ہے، اس جنت کے راستے کی طرف بلانے والا اللہ عز و جل. میرا مالک پکارتا ہے، بلاتا ہے، واللہ یدعو الی دار السلام. یہ دنیا ٹینشن کا گھر ہے، پریشانی کا گھر ہے، غم اور دکھ کا گھر ہے. انسان کھربوں پتی بھی ہو جائے لیکن اس کو دنیا میں 100% سکون نہیں مل سکتا. سکون والا گھر ایک اللہ عز و جل کی جنت ہے. اللہ اس جنت کی طرف بلاتا ہے، کیسے؟ ہر دور میں اپنے انبیاء کو بھیج کر، اپنے نبیوں کا پورا سلسلہ مالک عز و جل نے چلایا، اور اس سلسلے کی آخری کڑی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا پہ آئے. اسی لیے حدیث میں آتا ہے، آسمان سے فرشتے اترے، ایک فرشتہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے مثال بیان کرتا ہے. مثال کیا ہے؟ کہ کسی گھر بنانے والے نے گھر بنایا، گھر کو سجایا، اس میں دسترخوان لگایا، اس کے اندر نعمتیں رکھی، اور اپنے نمائندے کو، لوگوں کو اس گھر میں بلانے کے لیے باہر بھیجا. اب جس نے اس کے نمائندے کی بات مانی وہ اس گھر میں داخل ہوا، اس نے گھر کا کھانا کھایا، اس کی نعمتوں سے فائدہ اٹھایا. ساتھی فرشتہ کہتا ہے اس کی تطبیق کرو، اس مثال کو فٹ کرو. کہا گھر بنانے والا اللہ، گھر اللہ کی جنت، نعمتیں جنت میں، دودھ کی نہریں، شراب کی نہریں، شہد کی نہر، میٹھے پانی کی نہر، جنت کی نعمتیں، اور جنت کی طرف بلانے والے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اب جس نے محمد کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی دعوت پر لبیک کہا وہ اللہ کی جنت میں داخل ہوا، اور جس نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت کو نہ مانا، آپ کی دعوت کو چھوڑا، اس نے محمد کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی دعوت کو نہیں چھوڑا، عرش والے کی جنت کو ٹھکرا دیا. مالک عز و جل بیان فرماتا ہے وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّتِ الرَّسُولَ، ہم نے ہر امت کے اندر،
ہر قوم کے اندر رسولوں کو بھیجا ایک بنیادی دعوت دے کر انا عبد اللہ عبادت جب بھی کرو خالص اللہ عز و جل کی اللہ کی عبادت میں کوئی شریک نہیں ہو سکتا نہ کسی کو شریک کرنا کتنے اعمال ہیں جن کو عبادت کہا جائے وہ خالص اللہ عز و جل کے لئے اس کی مثال یوں سمجھ لیجئے اگر عبادت کی 1 کروڑ قسمیں کریں 1 کروڑ اعمال ہم گنیں یہ عبادت کے اعمال ہیں خالص اللہ کے لئے اس میں سے کوئی ایک عمل 1 کروڑ میں سے ایک عمل غیر اللہ کے لئے کرتا ہو تو یہی ایک عمل اس کے جہنمی ہونے کے لئے کافی ہے باقی اس کی ساری محنتیں ختم ہو جائیں گی اللہ کی عبادت سجدہ کرنا اللہ کے لیے رکوع کرنا اللہ کے لیے ذبح کرنا اللہ کے لیے بھروسہ اللہ پر کرنا مانگنا اللہ سے امیدیں اللہ پر لگانی یہ ساری عبادتیں اللہ کے لیے خالص ہیں اور ہر نبی کو اللہ نے یہی بنیادی دعوت دے کر بھیجا ہے انا عبد اللہ واجتنب الطاغوت عبادت جب بھی کرو خالص اللہ کی کرو اور یہاں پر بریک نہیں لگی یہاں پہ آیت ختم نہیں ہوئی کہ اللہ کی عبادت کرو اور اگر کوئی کسی اور کی عبادت کر رہا ہے اس کو بھی کرنے دو آپ نے اپنی قبر میں جانا اس نے اپنی قبر میں جانا نہیں وَجْتَنِبُ الطَّاغُوت اللہ کے علاوہ جس کو پوجا جاتا ہے اللہ کے علاوہ جس کی عبادت ہو رہی ہے اس طاغوت کا انکار کرنا اس سے دور ہٹ جانا لوگوں کو اس سے دور ہٹانا یہ نبیوں کی دعوت کا بنیادی نقطہ ہے صرف اللہ کی دعوت اللہ کی عبادت کر کے ہم یہ سمجھے کہ ہم نے حق ادا کر دیا تو نبیوں کی دعوت کا بنیادی مقصد پورا نہیں ہوا آپ اللہ کی عبادت کریں لیکن اللہ کے علاوہ جن کی پوجا ہو رہی ہے ان کو چھوڑنا ان سے اختلاف کرنا ان سے دور ہونا ان سے بچنا ان کا انکار کرنا یہ اہل ایمان پر ضروری ہے دوسرا مقام سنیے مالک عز و جل فرماتا ہے وَإِن مِّنْ أُمَّةٍ ہر امت کے اندر کوئی ایسی امت نہیں جس کے اندر الا خلا فیہا نذیر جس کے اندر اللہ عز و جل نے کسی ڈرانے والے کو نہ بھیجا جس میں کوئی ایسا نہ آیا ہو جو اس شرک کی وجہ سے جہنم کی آگ سے نہ ڈراتا ہو اور عقیدہ توحید کو ماننے کی وجہ سے اللہ کی جنت کی خوشخبری نہ دیتا ہو رسلا مبشرین و منذرین لِأَلَّا يَكُونَ لِلنَّاسِ عَلَى اللَّهِ حُجَّةٌ بَعْدَ الرُّسُلِ وَكَانَ اللَّهُ عَزِيزًا حَكِيمًا اللہ عز و جل نے خوشخبری دینے والے ڈرانے والے بھیجے کیوں بھیجے یہ ڈرانے والے یہ خوشخبری دینے والے امتوں میں کیوں آئے گروہوں میں کیوں آئے اس لیے کوئی قیامت کے دن یہ نہ کہہ سکے اے اللہ ہمیں تو پتہ ہی نہیں لگا ہمارے پاس تو کوئی آیا ہی نہیں ہمیں تو کسی نے بتایا ہی نہیں ان لوگوں کی اللہ کے اوپر حجت تمام ہو جائے یہ نہ کہہ سکیں کہ اللہ ہم تو بھول میں رہے ہم دھوکے میں رہے ہمارے پاس کوئی نہیں آیا اور خاص آج کے دور کے اندر جس طرح اللہ عز و جل کا دین مختلف زبانوں میں ترجمہ ہو کر ہمارے ہاتھوں میں کتابوں کے ذریعے کیسٹوں کے ذریعے سیڈیوں کے ذریعے پہنچتا ہے میں سب سے پہلے انسان اپنی جان سے سوال کرے اور پھر ہر بھائی اپنے گریبان میں جھانکے کیا خیال ہے اگر آج کے دور کا بندہ اللہ کو یہ کہہ سکے گا کہ اللہ مجھے قرآن کی اصل تعلیم کا علم نہیں ہوا کوئی کہہ سکے گا کیرلا کی زبان میں ترجمہ ہے اردو میں ترجمہ ہے ہندی میں ترجمہ ہے پشتو میں ترجمہ ہے کشمیری زبان میں ترجمہ ہے دنیا کی بے بہا زبانوں میں اللہ کا دین وہ ترجمہ ہو کر ہمارے ہاتھوں میں پہنچ چکا ہے اگر اب بھی ہم اس دین کو نہ مانیں اور اس دین پہ عمل نہ کریں اس دین کی دعوت کو اپنے سینے سے نہ لگائیں اسے قبول کر کے آگے اس کی دعوت کو نہ پھیلائیں تو کیا کوئی ہمارا بہانہ اللہ کے دربار میں چل سکے گا مالک کہتا ہے میں نے ہر دور میں ڈرانے والے خوشخبریاں دینے والے بھیجے تاکہ ان لوگوں پہ حجت تمام ہو جائے اور یہ قیامت کے دن کوئی بہانہ نہ کر سکے وما نرسل المرسلین الا مبشرین و منذرین ہم نے اپنے رسولوں کو بھیجا کیوں بھیجا
یہ رسول کیوں آئے الا مبشرین و منذرین یہ خوشخبری دینے کے لیے آئے کہ اگر اللہ کی توحید کو مانو گے اگر اللہ کی عبادت کرو گے اس کی عبادت میں شریک نہیں ٹھہراؤ گے تو پھر تمہارے لیے مبارکباد ہے پھر تمہارے لیے خوشخبری ہے تمہارے لیے جنت کی نعمتیں ہیں اللہ کا وعدہ ہے سارے گناہوں کو جس کے لیے چاہوں گا معاف کر دوں گا لیکن شرک کی برائی کو معاف نہیں کروں گا تمہارے لیے خوشخبری ہے اے اہل ایمان اے اہل توحید اور اگر نبیوں کی دعوت کو تسلیم نہیں کرو گے رسولوں کے پیغام کو نہیں مانو گے تو پھر ڈر جاؤ یہ آنے والے تمہیں ڈرا رہے ہیں جہنم کی دہکتی ہوئی آگ سے اسی لیے اللہ عز و جل نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس دنیا میں بھیجا نبی کی دعوت نبی کے دنیا میں بھیجنے کا مقصد یہی اتمام حجت ہے کہ مجھ تک اور آپ تک اللہ کا دین پہنچ جائے اللہ کی عبادت کے احکامات پہنچ جائیں اور ہم اس پہ عمل کر کے اپنی آخرت کو سوار لے اپنی قبر کو سوار لے اور اگر ہم سیرت رسول علیہ السلام سے کنارہ کشی اختیار کرتے ہیں تو پھر یاد رکھیے یہی عمل ہمارے لیے جہنم میں جانے کے لیے کافی قرآن حکیم بیان فرماتا ہے وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا كَافَةً لِلنَّاسِ اے نبی ہم نے آپ کو بھیجا كَافَةً لِلنَّاسِ پوری انسانیت کے لیے تمام انسانوں کے لیے اے رسول ہم نے آپ کو بھیجا بشیرا و نذیرا آپ جنت کی خوشخبریاں دیتے ہیں آپ جہنم سے ڈراتے ہیں آپ اہل ایمان کو اہل توحید کو اس عقیدے کی بنیاد پر اللہ کی رحمت کی خوشخبری دیتے ہیں اور اہل کفر کو اہل شرک کو ڈراتے ہیں کہ اگر اپنے ان بد عقیدوں سے باز نہیں آؤ گے اگر اللہ کی عبادت کی طرف نہیں لوٹو گے تو پھر تمہارے لیے دہکتی ہوئی آگ ہے اِنَّا أَرْسَلْنَاكَ بِالْحَقِّ بشیرا و نذیرا اے نبی ہم نے تجھے حق کے ساتھ خوشخبری دینے والا ڈرانے والا بھیجا ہے وَلَا تُسْأَلُ عَنْ أَصْحَابِ الْجَحِيمِ آپ کا کام لوگوں کو بتا دینا ہے نبی کا کام ہدایت دینا نہیں ہے ہدایت کا پیغام سنانا ہے اب جو رسول کی دعوت کو نہ مانے جو اللہ کے نبی کی دعوت کو سینے سے نہ لگائے جو اپنے دل کی سیاہی کو رسول کی پیاری باتوں سے پاک نہ کرے اس سیاہی کو نہ دھوئے تو یہ اصحاب جحیم ہیں اے نبی آپ سے ان کے بارے میں سوال نہیں ہوگا کہ یہ جہنم میں کیوں گئے آپ کے ذمہ بتا دینا ہے آپ کے ذمہ پہنچا دینا ہے آپ کے ذمہ بشارت اور ڈر یہ دونوں پیغام سنانے ہیں آپ ان کو خوشخبری سنا دیجئے اللہ کی رحمتوں کی اور ان کو ڈرا دیجئے اللہ کے عذاب سے اگر یہ پھر بھی نہ مانے اہل جہنم بنے یہ جہنم کی آگ میں جلے تو قیامت کے دن اس کی وجہ سے آپ سے سوال نہیں ہوگا کیونکہ آپ کے ذمہ ہم نے یہ پیغام لگایا کہ اللہ عز و جل کی رحمت اور اللہ کے عذاب ان دونوں کا پیغام ان کو سنا دو تبارک الذی نزل الفرقان علی عبده لیکون للعالمین نذیرا اللہ عز و جل اپنے قرآن میں اپنے نبی علیہ السلام کے بارے میں کیا کہہ رہا ہے پاک ہے وہ ذات جس نے اپنے کتاب کو فرقان کو قرآن کو اتارا کس پر علی عبده کس پہ اتارا اپنے بندے پر اتارا نور من نور اللہ پہ نہیں اتارا طاہر القادری صاحب کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے نور کا ٹکڑا ہے بلکہ دونوں ہی ایک ہیں کوئی خاص فرق نہیں ہے یہ قرآن کریم کی یہی ایک آیت اس باطل عقیدے کا انکار کرنے کے لیے کافی ہے تبارک الذی نزل الفرقان علی عبده اللہ نے اس فرقان کو اتارا اس کتاب کو اتارا علی عبده اپنے بندے پر اتارا کیوں اتارا لِيَكُونَ لِلْعَالَمِينَ نَذِيرًا تاکہ اس قرآن کے ذریعے پوری کائنات کو ڈرا دیا جائے اس قرآن کے ذریعے اللہ کا پیغام توحید عام کر دیا جائے اور ڈرا دیا جائے اگر اس پر ایمان نہیں لاؤ گے اگر اس کی آیات کو نہیں مانو گے تو پھر نتیجتاً تمہارے لیے جہنم کی وادیے ہوں گی اور جہنم کا عذاب ہوگا مالک عز و جل ایک اور مقام پہ بیان فرماتا ہے یا ایوہ النبی انا ارسلناک شاہدا و مبشرا و نذیرا اے نبی ہم نے آپ کو بھیجا گواہ بنا کر خوشخبری دینے والا بنا کر خوف کا پیغام ڈرانے کا پیغام دینے والا بنا کر و داعیا اللہ اور اللہ کی طرف دعوت دینے والا بنا کر آپ اللہ کی طرف بلانے والے ہو آپ داعی اللہ ہو آپ لوگوں کا تعلق لوگوں کے رشتے جو اللہ سے ٹوٹ چکے ہیں اس کو دوبارہ جوڑنے والے ہو آپ
لوگوں کی پیشانیوں کو جو غیر اللہ کے سامنے جھک چکی ہیں ان کو اٹھا کر اللہ کے سامنے جھکانے کی دعوت دینے والے ہو. آپ کی دعوت کا بنیادی نقطہ کیا ہے؟ لوگوں کو لوگوں کی عبادت سے نکال کر لوگوں کے رب کی عبادت کرائی جائے. وَدَعِيًا إِلَى اللَّهِ. رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنی قوم کے لیے اپنی امت کے لیے دعائی ہوا کرتے ہیں، وہ ان کو اللہ عز و جل کی طرف بلایا کرتے ہیں. وَسِرَاجًا مُنِيرًا. چمکتے ہوئے سورج نورِ ہدایت بنا کر بھیجا.